बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, फ़ेथ इनसाइट से मैं हूँ आपका मेज़बान नासिर महमूद। पिछली 3 नशिस्तों में करामात औलिया पर मिर्ज़ा इंजीनियर मोहम्मद अली साहब की तरफ से होने वाले एतराज़ात का हमने मुहाकमा किया, तज्ज़िया किया, उसके ऊपर कुछ हमने जवाबात आपके सामने रखे। आज की गुफ्तगू उसी का एक तसलसल है, लेकिन इस दौरान मुताला काफ़ी और लोग भी जो करामत का इनकार करते हैं, मेरे सामने कई लोगों की गुफ्तगू, कई लोगों की मटीरियल मेरे सामने जब आया तो मुझे जो बात समझ आई है कि वो मुस्तस्विफ़ीन का इनकार करते हुए, यानी तसव्वुफ़ का झूठा लिबादा ओढ़े हुए कुछ लोगों के इनकार से वो शुरू होते हैं और फिर बढ़ते औलिया कराम और हकीकी औलिया और हकीकी करामात का भी इनकार करने लग जाते हैं। और इंजीनियर साहब के बारे में तो जो मुझे समझ आ सकी वो ये कि जो करामत इनको समझ आती है उसे मानते हैं और जो इनको समझ ना आए उसका इनकार कर देते हैं। हाज़रीन कराम, ये किताबों के मानने वाले किसी शख्स की ये नहीं हो सकती तरबियत। वो ख़ुद कहते हैं कि हम इल्मी किताबी हैं, हम बाबों को नहीं मानते, किताबों को मानते हैं। तो वो करामात जो बड़े बड़े मुहक्किकीन मुफस्सिरीन ने अपनी किताबों में लिखी हैं, वो तो किताबों में लिखी हुई हैं, उनका क्यों इनकार करते हैं? वो लोग जिन पर उम्मत ने एतमाद किया, जो लोग उम्मत के एतमाद का मरकज़ हैं, ऐसे लोगों का इनकार इन्होंने कर दिया। आगे कभी मौका मिला तो इंशाअल्लाह मैं आपके सामने ये मज़मून तफसील से लाऊँगा, लेकिन सरदस्त इतनी बात समझ लें कि रब्बे ज़ुल जलाल से हम हर नमाज में दुआ करते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम। या अल्लाह हमें सीधी राह दिखा, और सीधी राह उन लोगों की राह जिन पर तूने इनाम किया। और अल्लाह के इनाम याफ्ता बंदे भी कुरान में ही मज़कूर हैं। फ़उलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीक़ीना वश्शुहदाए वस्सालिहीन। कि इनाम याफ्ता बंदे नबी, सिद्दीक़ीन, शुहदा और सालिहीन होते हैं। नाज़रीन किराम, जिनको हम औलिया कहते हैं ये वही हैं जिनको कुरान मजीद सालिहीन कहता है, कभी कुरान मजीद इनको मुत्तकीन कहता है, कभी इनको ज़ाकिरीन कहता है, कभी इनको साइमीन कहता है, कभी इनको सादिकीन कहता है। ये खूबियाँ जिन लोगों में इकट्ठी होती हैं ये वो लोग हैं जो अल्लाह के औलिया कहलाते हैं। नाज़रीन किराम, जैसे हम इस दुनिया में रह रहे हैं, ये दुनिया आलम असबाब है, इसमें औलिया कराम भी इसी में रहते हैं और इन असबाब के साथ ही ज़िंदगी गुजारते हैं। वो हर वक्त करामात के ज़ोर पर ज़िंदा नहीं होते, ना वो हर वक्त शोबदाबाद लोगों की तरह करामात दिखा रहे होते हैं और ना उनसे हर वक्त करामात का सुदूर हो रहा होता है। करामत जब अल्लाह चाहता है अपने किसी नेक बंदे के हाथ पर ज़ाहिर कर देता है। और हुज़ूर सैयदना गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की करामात चूँकि हद तवातर से ज़्यादा हो गई, कसरत अता की रब्बे ज़ुल जलाल ने इनको करामात की, तो बाद औलिया और सुलहा को यूँ लगा और उन्होंने ये कौल किया कि जैसे हुज़ूर गौसे आज़म को अल्लाह ने करामत पर उबूर भी अता कर दिया कि अपनी मर्ज़ी से भी करामत ज़ाहिर कर सकते थे। बहरहाल आम औलिया की निस्बत हमारा यही अकीदा है कि जब रब्बे ज़ुल जलाल चाहता है उनके हाथों कोई ना कोई ऐसा वाक़या हो जाता है जो आम लोगों के लिए मुमकिन नहीं होता। और औलिया अगर बाकी लोगों पर जब तक ज़ाहिर ना हो, वली अपनी करामत को छुपाए रहता है। वली में जो चीज़ बुनियाद है, नाज़रीन किराम याद रखें, वो है इस्तिकामत। वली करामत से नहीं होता, इस्तिकामत से होता है। और ये इस्तिकामत क्या? ये वही है जिसके बारे में कुरान ने फरमाया, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका। ये वो लोग जो अल्लाह को अपना रब कहते हैं और फिर उस पर इस्तिकामत इख्तियार करते हैं, फिर इस रास्ते में उनको जितनी मुश्किलात आ जाएँ, जितनी तकलीफ़ें आ जाएँ, जितने दुख उठाने पड़ें, जितने दर्द उठाने पड़ें, सब उठाते हैं, लेकिन रब्बे ज़ुल जलाल को नहीं छोड़ते। वो अल्लाह के सिवा किसी से डरते नहीं। यख़शौनहु वला यख़शौन अहदन इल्लल्लाह। वो अल्लाह की इबादत करते हैं और अल्लाह की बारगाह में मेहनत करते हैं, मुजाहदा करते हैं, मुराक़बा करते हैं, अपनी नीयत की हिफाजत करते हैं और अपने नफ्स के साथ मुसलसल जिहाद करके अपने नफ्स को ताबे करते हैं अल्लाह के अहकाम के। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शरीयत पर, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते करते तौबा का दरवाज़ा खटखटाते फिर वो मकाम आता है जिसका ज़िक्र मैंने आपके सामने किया था कि बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 6502, 6502
حدیث نمبر، جس میں اللہ نے فرمایا پھر میں ان کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتے ہیں، ان کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتے ہیں، ان کی آنکھیں بن جاتا ہوں جن سے وہ دیکھتے ہیں، پھر ان کے پاؤں بن جاتا ہوں جن سے وہ چلتے ہیں، اگر وہ مجھ سے سوال کریں تو میں انہیں عطا کرتا ہوں، اگر وہ مجھ سے پناہ مانگے تو میں ان کو پناہ عطا کرتا ہوں۔ یہ بندہ اپنی محنت اور مجاہدے سے اللہ کے قریب ہوتا ہے، اور جب بندہ، ناظرین کرام، یہ بندے کے بس میں نہیں کہ اللہ کے قریب ہو۔ یہ حدیث پاک میں بھی حضور نے اس راز سے بھی پردہ اٹھا دیا کہ جب بندہ محنت کرتا ہے اللہ کے قریب ہونے کے لیے تو رب ذوالجلال بدلے میں اس کے زیادہ قریب آ جاتا ہے۔ یہ جو ایک دوسرا قرب ہے جو ہر کافر کو بھی حاصل ہے، ہر مشرک کو بھی حاصل ہے، منافق کو بھی، جس کے بارے میں فرمایا نحن اقرب الیہ من حبل الورید، یا جس کے بارے میں فرمایا کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قریب، کہ اللہ قریب ہے۔ اب ان حدیثوں کی کوئی انجینئرنگ نہ کرنے لگ جائے، اللہ تعالیٰ معاف کرے۔ اگر یہ انجینئر صاحب احادیث کو نہ مانتے ہوتے تو انہوں نے یہاں بھی انجینئرنگ کرنی تھی کہ دیکھیں قرآن کہہ رہا ہے کہ اللہ بندے کی شارگ سے بھی زیادہ قریب ہے، تو اب بندہ قریب ہونے کے لیے کیا محنت کرے گا، بندہ کیسے قریب ہوگا، لہذا یہ حدیث غلط ہے۔ ناظرین کرام، ایسے نہیں ہوتا۔ اللہ رب العزت کا وہ قرب جو ہر ایک کو حاصل ہے اس کا ایک درجہ ہے، اور پھر ایک درجہ اس قرب کا جس کے لیے بندہ محنت کرتا ہے اور اللہ رب العزت اپنے فضل سے وہ قرب اس کو عطا کرتا ہے، اس قرب کا حال کچھ اور ہے۔ یہ بندہ پھر باقی لوگوں سے الگ تھلگ ایک عجیب اور نرالی شان کا بندہ بن جاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث ہے، اس کو سنیے۔ یہ حدیث پاک نمبر ہے 7405، 7405 نمبر حدیث۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یہ حدیث قدسی ہے، یعنی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رب ذوالجلال سے اس کو روایت کیا کہ اللہ فرماتا ہے انا عند ظن عبدی بھی، میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق اس کے ساتھ ہوتا ہوں۔ وانا معه اذا ذکرنی، جب یہ بندہ میرا ذکر کرتا ہے، جب یہ مجھے یاد کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں۔ فإن ذکرنی فی نفسہ ذکرتہ فی نفسی، جب یہ مجھے اپنے دل میں یاد کرتا ہے تو فرمایا میں اس کو اپنی شان کے مطابق اپنے دل میں یاد کرتا ہوں۔ وإن ذکرنی فی ملأ ذکرتہ فی ملأ خیر منہ، اور جب یہ مجھے کسی مجمع میں یاد کرتا ہے، کسی گروہ میں یاد کرتا ہے تو میں اس کو اس سے زیادہ اچھے مجمع میں، یعنی فرشتوں میں، ارواح انبیاء میں اس کو یاد کرتا ہوں۔ اور فرمایا ان تقرب العبد الی بشبر، جب بندہ ایک ہاتھ، ایک بالشت میرے قریب ہوتا ہے، فرمایا تقربت الیہ ذراعا، تو اللہ رب العزت کہتا ہے کہ میں ایک ہاتھ اس کے قریب ہوتا ہوں۔ وَإِن تقرب الیہ ذراعا، اور جب بندہ ایک ہاتھ میرے قریب ہوتا ہے، تقربت الیہ باعا، تو میں اس سے 2 گنا، 2 ہاتھ اس کے قریب ہوتا ہوں۔ وَإِنْ أَتَانِي يَمْشِي أَتَيْتُهُ هَرْوَلَةً، اور جب یہ بندہ چل کے میرے قریب آتا ہے تو رب ذوالجلال فرماتا ہے میں دوڑ کے اس کی طرف آتا ہوں۔ یعنی بندے کے بس میں نہیں تھا کہ یہ سفر مکمل کر سکتا، اس سفر کو کمپلیٹ کر سکتا۔ رب ذوالجلال اپنے بندے کی محنت دیکھتے ہوئے تھوڑا یہ چلتا ہے، رب ذوالجلال زیادہ اس کی طرف آتا ہے، حتیٰ کہ اس بندے کو اپنی رحمت کے پروں میں لے لیتا ہے، اپنی رحمت کے سائے میں لے لیتا ہے، اپنی رحمت کی چادر میں لے لیتا ہے۔ اور جب یہ بندہ جو اللہ کی رحمت کی چادر میں آ جاتا ہے تو پھر اس کے ساتھ ایسے ایسے معاملات ہوتے ہیں جو محیر العقول ہوتے ہیں، جن کو عام بندہ کر نہیں سکتا، جو کسی بندے کی عقل میں سامنے آ نہیں سکتے۔ ایسی چیزیں، ان کا کچھ نہ کچھ تذکرہ احادیث میں بھی موجود ہے۔ حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ سے ایسی ایسی کرامات ظاہر ہوئیں جو بہرحال خود ان کے لیے حیران کن چیزیں ہوتی تھیں۔ جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آ کر بیان کرتے تو آقا دو جہاں ان کو اس کی تفصیل بتا دیتے کہ یہ کیا ہوا تھا۔ ایک حدیث پاک ایسا ہی ہے، آپ کے سامنے رکھوں، امام بخاری نے اس کو روایت کیا، حدیث نمبر 3805۔ اب یہ حدیث پاک، اس کو غور سے سنیے گا، اور اس کی اگر کوئی شخص ویسے ہی انجینئرنگ کرنے لگے جیسے مرزا صاحب کرتے ہیں، میں دراصل ان کے ایک اصول کو رد کرنا چاہتا ہوں جو اصول انہوں نے بنایا ہوا ہے۔ ذرا غور فرمائیے گا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس 2 شخص حضور کے پاس سے نکلے۔ حضرت انس بن مالک نے اس حدیث کو روایت کیا کہ جب وہ نکلے فی لیلۃ مظلمۃ، ایک اندھیری رات میں، وَإِذَا نُورٌ بَيْنَ أَيْدِيهِمَا، جب وہ نکلے تو ان دونوں کے ساتھ ایک نور سفر کرنے لگا، ایک روشنی ان کے ساتھ چل پڑی، اور فرمایا حتیٰ تفرقا فتفرق النور معہما، یہاں تک کہ جب وہ جدا ہوئے تو نور بھی ان دونوں کے ساتھ الگ الگ ہو گیا، ایک کے ساتھ بھی نور ہو گیا، دوسرے کے ساتھ بھی نور ہو گیا۔ یہ حضرت اسید بن حفیر اور عباد بن بشر تھے۔
آپ اس حدیث کی اگر انجینئرنگ شروع کر دیں کہ جی کئی صحابہ حضور کے پاس سے نکلتے تھے، کبھی ان کے پاس تو ایسے نہیں ہوا روشنی، کبھی عشرہ مبشرہ صحابہ کے ساتھ ایسے نہیں ہوا، تو یہ اسید بن حفیر اور عباد بن بشر تو عشرہ مبشرہ نہیں تھے، یہ تو حضرت ابوبکر حضرت عمر جو سب سے افضل تھے ان کے ساتھ کبھی ایسے نہیں ہوا۔ ناظرین کرام، یہ کوئی اصول نہیں ہے کہ پہلے اس کے ساتھ ایسے ہوگا تو تب اس کے ساتھ مانا جائے گا، اور اگر فلاں کے ساتھ نہیں ہے یا صحابہ کرام کے ساتھ اگر ایسا نہیں ہوا تو نیچے باقی لوگوں کے ساتھ کیسے ایسا ہو گیا۔ یہ کوئی اصول اور قاعدہ قانون نہیں ہے جو مرزا صاحب اپنے شاگردوں کو سکھا رہے ہیں، اور وہ سارے کے سارے طوطے کی طرح اسی رٹے ہوئے سبق کو بولتے ہیں کہ اگر صحابہ کے ساتھ نہیں ہوا اور صحابہ اولیاء سے افضل ہیں۔ واقعی صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ نے فضیلت عطا کی ہے، لیکن یہ اب کہ جی وہ سارے اولیاء سے افضل ہیں اور ولی ان کے قدموں کی خاک کے برابر ہیں، یہ عقائد اب جن لوگوں نے ان کو ڈیولپ کیا، ان کو بنایا، اہل سنت نے ایک ایک فرد کے بارے میں نہیں تھے، حضور کے قریبی لوگوں کے لیے تھے، لیکن اس کو ایک ایک فرد پر اس کا اطلاق کر کے پھر بعد کے اولیاء پر اعتراضات کرنا یہ مناسب عمل نہیں ہے۔ جس کو اللہ جو کرامت عطا کرتا ہے وہ اسی کا حصہ ہوتا ہے، اور بعض اوقات رب ذوالجلال کچھ چھوٹوں کو بھی عطا کر دیتا ہے جو کئی بڑوں سے چیزیں ظاہر نہیں ہوتی، ان بڑوں کے صدقے سے، ان بڑوں کی عنایت سے، ان بڑوں کی توجہ سے کچھ چھوٹوں پر بھی چیزیں ظاہر ہو جاتی ہیں، اور قیامت تک ایسی چیزیں ظاہر ہوتی رہیں گی۔ بخاری شریف میں یہ ایک اور حدیث ہے، حدیث نمبر 5018، کہ ایک صحابی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سورہ بقرہ پڑھ رہے تھے، ان کا گھوڑا بندھا ہوا تھا، جب وہ تلاوت کرتے تو گھوڑا بدکنے لگتا، جب وہ تلاوت روک دیتے تو گھوڑا رک جاتا۔ 3 بار ان کے ساتھ ایسا ہوا تو ان کا بیٹا یحییٰ وہاں سویا ہوا تھا، وہ ڈر گئے کہ بچے کو نقصان نہ ہو جائے، اس بچے کو بچانے کے لیے انہوں نے تلاوت بند کر دی، بچے کو ہٹایا، اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ رفع رأسہ الی السماء حتی ما یراہا، پھر آسمان کی طرف سر اٹھایا تو جو انہوں نے دیکھا اس کا کوئی ذکر آ کے حضور علیہ السلام کے پاس انہوں نے کیا۔ آقا تو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم پڑھتے رہتے تو بہتر تھا، تم تلاوت جاری رکھتے۔ انہوں نے اپنے ڈر کی بات بتائی کہ آقا میرا بیٹا پاس تھا تو میں ڈر گیا کہ شاید اس کو کوئی نقصان نہ ہو جائے، اور میں نے جب بچے کو وہاں سے اٹھایا میرے آقا تو میں نے اٹھا کر اپنا سر اوپر اٹھایا، فرفعت رأسی الی السماء، میں نے اپنا سر آسمان کی طرف اٹھایا، فاذا مثل الظلۃ فیہا امثال المصابیح، اس میں چھتری تھی جس میں روشن چراغ تھے۔ اب اگر یہی مرزا صاحب کی طرح کوئی ہوتا تو کہتا جھوٹ، بالکل جھوٹ، پکا جھوٹ، اتنے صحابہ سورہ بقرہ پڑھتے تھے تو کبھی ایسا نہیں ہوا تو ان کے ساتھ ہی ایسا ہو گیا۔ ناظرین کرام، ایسے نہیں ہوتا، اس اصول کو اپنے ذہنوں سے نکالیں۔ یہ اصول نہیں ہے کہ جی باقی ساروں کے ساتھ تو نہیں ہوا تو اس کے ساتھ کیوں ہو گیا، یہ اللہ کی مرضی ہے، ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، اللہ پر کوئی پابندی نہیں ہے۔ رب ذوالجلال اپنے ان قریب ہونے والے بندوں کو جو محنت کر کر کے، مجاہدہ کر کر کے، عبادت کر کے، ریاضت کر کے، تقوی اور طہارت کے ذریعے جب رب کے قریب ہوتے ہیں تو رب ذوالجلال پھر ان پر اپنی عنایات فرماتا ہے، مہربانیاں فرماتا ہے، اور اللہ کی عنایات اور اس کی مہربانیوں کی تو کوئی حد ہی نہیں ہے، جس کو وہ جتنا چاہے عطا فرما دے، نہ کوئی ناراض ہو کہ ان کو ختم کر سکتا ہے، نہ کوئی اس پر غصہ کر کے اس کو ختم کر سکتا ہے۔ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ حدیث سنی، آقا علیہ السلام نے اپنے صحابی کا یہ قول اور بیان سنا تو آقا نے فرمایا تلک الملائکۃ دنت لصوتک، یہ ملائکہ تھے جو تیری آواز کی وجہ سے تیرے قریب ہوئے، ولو قرأت لاصبحت ينظر الناس الیہا لا تتوارى منہم، اور اگر تم پڑھتے رہتے تو یہ فرشتے اور قریب آتے، یہاں تک کہ صبح کا وقت ہوتا لوگ ان کو دیکھتے اور یہ لوگوں سے کبھی گم ہی نہ ہوتے، لوگوں سے کبھی گم نہ ہوتے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، ایسی ہی ایک بات امام بخاری نے حدیث نمبر 5011 میں روایت کی کہ حضرت اسید بن حفیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سورہ کہف پڑھ رہے تھے تو 2 رسوں سے باندھا ہوا ان کا گھوڑا بدکنے لگا۔ جب آقا علیہ السلام کے پاس آئے اور آ کر عرض کی تو آقا علیہ السلام نے فرمایا تلک السکینۃ تتنزلت بالقرآن، یہ وہ سکینت اور سکون ہے جو قرآن کے ساتھ رب ذوالجلال اتارتا ہے۔ اب قرآن مجید ایک ہی قرآن ہے، اس کو پڑھنے والے سارے صحابہ ہیں، ایک ہی صورت پڑھتے ہیں، کسی کے پاس کوئی چیز ظاہر ہوتی ہے، کسی کو کوئی ظاہر ہوتی ہے، کسی کو آخرت کی نعمتیں ملتی ہیں، کسی کو دنیا میں بھی ضرورت پڑنے پر عجیب و غریب چیزیں ظاہر ہو جاتی ہیں، مگر کوئی انکار نہیں کرتا تھا۔ یہ عجیب زمانہ آ گیا کہ آؤ جی آ کے کیمرے کے سامنے کرو، جب سب کو دکھاؤ، اب دوبارہ وہی کر کے دکھاؤ جیسے ہوتا تھا۔ ناظرین کرام، اللہ رب العزت کی مشیت سے ہوتا ہے، اللہ نہ چاہے تو کوئی ولی اپنی مرضی سے کرامت نہیں ظاہر کر سکتا،
रब्ब ज़ुल जलाल कभी कभार औलिया को इजाज़त देते हैं। और हुज़ूर सैयदी गौस आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में औलिया उलमा ने लिखा, अलग से एक मज़मून है, शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह को पढ़ें ज़ुबदतुल आसार में, और आइम्मा मुहद्दिसीन जिन्होंने ये बात लिखी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुज़ूर सैयदना गौस आज़म को इतनी तवातर और कसरत से आपको अता की करामात के बाज़ औक़ात लगता था कि आपको करामत पर इख्तियार भी अता कर दिया और वो करामत ख़ुद ज़ाहिर भी कर लेते थे। लेकिन ये भी अल्लाह की इनायत है, वो जिसको चाहे अपनी मर्ज़ी से अता फ़रमा दे। यहाँ पर एक हदीस पाक है, हदीस नंबर, ये इसको इमाम अबू दाऊद ने नकल किया 3418 नंबर हदीस पर, और इमाम बुखारी ने इसको रिवायत किया 5007 नंबर पर, और फिर 2276 पर भी ये हदीस पाक हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इसके रावी हैं। वो कहते हैं, लंबी है, बार बार चूँकि हदीस आई है, कहीं तफसील के साथ कहीं इख्तिसार के साथ, मैं भी आपके सामने खुलासा रख देता हूँ कि हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक सफ़र में थे, पड़ाव किया एक जगह पर कि एक लड़की आई, उसने कहा कि हमारे कबीले के सरदार को सांप ने काट लिया है और हमारे मर्द नहीं है घरों में, आप में से कोई है और किसी को मंतर आता हो तो आए और आकर हमारे उस शख्स को दम कर दे या उसका कोई इलाज कर दे। तो वहाँ पर हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे। उसने पूछा, फ़हल मिनकुम राक़िन, है कोई दम करने वाला उसको, उस पर जो आके कोई मंतर पढ़ दे। तो जहाँ तफसीली हदीस है वहाँ से ये बात मालूम होती है कि इन्होंने उन गांव वालों से मेहमान नवाजी के लिए और रात ठहरने के लिए गुजारिश की थी, लेकिन वो गांव वाले नहीं माने थे, ये गांव के बाहर जाके ठहरे थे। तो फिर इन लोगों ने कहा कि आप लोगों ने हमें अपना मेहमान नहीं रखा, अब एक सूरत है कि बताओ फिर तुम हमें क्या दोगे। कुछ बकरियाँ, कुछ 30 बकरियों के तहत इनकी बात तय पा गई। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जाकर उन्होंने उस शख्स को दम किया, और पढ़ते थे, पढ़ के उन्होंने दम किया, और जब दम कर दिया तो वो शख्स बीमार ठीक हो गया। ठीक हुआ, ये हुज़ूर अलैहिस्सलाम के पास वापस आए, 30 बकरियां भी ले ली। साहबा ने कहा, हम इनको तब तक नहीं खाएंगे जब तक हुज़ूर अलैहिस्सलाम की इजाज़त न मिले, पता नहीं जायज़ है या नहीं। हुज़ूर अलैहिस्सलाम के पास आए तो मालूम है आका ने क्या फ़रमाया। एक तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने पूछा, मिन ऐना अलिमतुम अन्नहा रुक़यतुन, भाई तुम्हें कहाँ से ये पता चला कि ये मंतर भी है, सूरह फातिहा, दम भी है। यानी अभी तक हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबा को ये बात बतलाई भी नहीं थी। सहाबा कराम ने ख़ुद से, वो सहाबी पढ़ के दम करते रहे तो अल्लाह ताला ने उसको शिफा अता फ़रमा दी। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अहसन तुमने अच्छा काम किया। एक समू वद्रिबू ली माअकुम बिसहमिन, तकसीम करो, एक समू, इसको तकसीम करो और मेरे लिए भी हिस्सा रखो इसमें। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने भी इसमें से हिस्सा लिया। और नाज़रीन किराम, जब अब हर कोई कहे जी कि फिर अच्छा मैं सूरत, इससे बड़े हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इनसे अफजल थे, तो उन्होंने कभी सूरत फातिहा पढ़ के दम क्यों नहीं किया, उन्होंने ऐसा क्यों नहीं किया, फ़लाँ बीमार हो गया, फ़लाँ हदीसों से उठा के हवाले दें। नाज़रीन, कभी कभार अल्लाह चाहता है तो अपने बंदों के लिए ऐसी चीज़ें ज़ाहिर फरमा देता है, और अपने बंदों पर ये उसका इनाम होता है। इनका इनकार न करें। आपको अगर किसी चीज़ की समझ नहीं भी आती तो एतमाद रखें, खामोश हो जाएं, मत बयान करें। लेकिन ये कि इनकार, सब झूठ, ऐसा अमल करना, ये तारीख़ में एक आइम्मा मुहद्दिसीन का ये तरीक़ा नहीं रहा है। एक हदीस पाक हुज़ूर अलैहिस्सलाम से आपके सामने इस बयान में रखना चाहता हूँ कि अल्लाह के औलिया, इनका क़ुर्ब, इनका ताल्लुक़, इनकी निस्बत, इनकी मोहब्बत हासिल कर लेना इंसानों के लिए बाबरकत है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हुमुल जुलसाओ ला यशका बिहिम जलीसुहुम, ये ऐसे जलीस हैं, इनके साथ बैठने वाले भी कभी शकी नहीं रहते। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई, ये हदीस पाक इमाम मुस्लिम ने इसको हदीस नंबर 2689 इंटरनेशनल नंबर है, और दूसरी नंबरिंग के मुताबिक 6839 6839 नंबर ये हदीस है कि मलाइका ऐसे लोगों को ढूंढते हैं, और जब वो इनको ढूंढ लेते हैं तो आकर इनके पास बैठ जाते हैं और आसमान तक इनको ढांप लेते हैं अपने परों से। मिर्ज़ा साहब इस बारे में कहते हैं कि ये कुरान की तालीम देने वाले होते हैं, अल्लाहु अल्लाहु ज़िक्र वाले नहीं होते। ना मिर्ज़ा साहब, अपनी तरफ से हर चीज़ की तशरीह ना करें, आप अल्लाह से डरें, उसके रसूल से डरें। ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े तौर पर इनको बता दिया कि ये कौन लोग थे। फ़रिश्ते जब अल्लाह की बारगाह में वापस गए तो उन्होंने क्लियर कर दिया, ये लोग थे जिना मिन इंद इबादिका मिन इबादिन लका,
اے اللہ ہم تیرے بندوں کے پاس سے آئے ہیں جو زمین کے اندر یسبحونک ویکبرونک ویحللونک ویحمدونک ویسألونک، وہ لوگ تسبیح کر رہے تھے، تکبیر بیان کر رہے تھے، لا الہ الا اللہ کہہ رہے تھے، یحمدون اللہ کی حمد کر رہے تھے، اللہ سے سوال کر رہے تھے۔ اور اللہ تعالیٰ جب ان ساروں کو معاف فرما دیتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تفصیلی حدیث ہے، آپ اس کو پڑھ لیجئے گا، نمبر میں نے آپ کو دے دیا۔ آخر میں جب رب ذوالجلال ان سے فرماتا ہے میرے فرشتوں گواہ رہو میں نے ان کو معاف کر دیا، میں نے ان کو معاف کر دیا، تو ایک فرشتہ عرض کرتا ہے رب ذوالجلال فیہم فلان عبد خطاء، یا اللہ ان میں ایک بندہ گناہ گار تھا، وہ فلاں شخص گناہ گار تھا، انما مر فجلس معہم، یا اللہ وہ وہاں بیٹھا، ویسے ہی گزر رہا تھا تو وہاں بیٹھ گیا۔ اللہ تعالیٰ اور فرماتا ہے وَلَهُ غَفَرْتُ، اس کو بھی میں نے معاف فرما دیا، اس کو بھی میں نے معاف فرما دیا۔ ہم القوم لا یشقی بہم جلیسہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے پاس بیٹھنے والا بھی کبھی مایوس نہیں رہتا، جن کے ساتھ بیٹھنے والا بھی کبھی بدبخت نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں کا قرب عطا فرمائے، اور ان کی نشانی یہی ہے جو رب ذوالجلال نے قرآن مجید میں بتا دیں، اور جب ان نشانیوں والا کوئی شخص مل جائے تو یقین جانے کہ یہ اللہ کا ولی ہے، یہ محنت کر رہا ہے، مجاہدہ کر رہا ہے، اور محنت کر کے اپنے ساتھیوں کو اللہ کے قریب کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اولیاء کا قرب عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔